बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी चाहत, सैयदा शाह, केस नंबर 2 और 3। क्योंकि इसका एपिसोड जो था वो बहुत छोटा था तो मैंने कहा थोड़ा सा बड़ा हो जाए। थैंक यू सो मच मेरे नावल पे आने के लिए। लॉस एंजल्स, कैलिफोर्निया, यूएसए। मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं अभी शादी नहीं कर सकता। वो बोला, क्यों क्यों नहीं कर सकते? रेब बेगम बोली। वो मैं मॉम वो हिचकिचाया। वो क्या वो लगा रखी है तुमने? आलियान मौज़म साहब बोले। डैड वो प्रॉब्लम ये है कि वो फिर हिचकिचाया। आलियान आखिर मसला क्या है? क्यों तुम मुसलसल शादी से इनकार कर रहे हो? आज बता ही दो, एक ना एक दिन तुम्हें शादी करनी ही है तो क्यों ना क्यों तो आज क्यों नहीं? वो गरजे। अब मत कहना आलियान कि तुम्हें कोई गोरी पसंद आ गई है। तुम जानते हो आलियान, हमारी कुछ वैल्यूज़ हैं, कुछ एतवार हैं। यूएसए में रहने के बावजूद हमने तुम दोनों आलियान और उसका छोटा भाई अफान को अपनी हदूद समझा रखी है। लाइब्रेब बोली, मैं चाहता हूँ कि तुम जल्द से जल्द शादी कर लो ताकि इस घर में बेटी की कमी पूरी हो सके। मौज़म साहब हसरत भरे लहजे में बोले, इन दोनों की बहुत ख्वाहिश थी कि इन्हें एक बेटी हो, लेकिन खुदा की मर्ज़ी के आगे किसी की चलती है। मॉम डैड मुझे गलत मत समझिएगा, लेकिन मैं अपनी कोलीग और दोस्त मेडलिन डेविड को पसंद करता हूँ, इसी से शादी करना चाहता हूँ। मैं इसके अलावा और किसी से शादी नहीं करूँगा। आलियान ने बड़े आराम से दोनों के सर पर बम फोड़ा था। ये तो तुम कह रहे हो आलियान, दिमाग ख़राब हो गया है तुम्हारा? क्या बकवास कर रहे हो? तुम्हारी शादी हमारी मर्ज़ी से होगी और इस लड़की को भूल जाओ। पाकिस्तान की लड़की ही इस घर की बहू बनेगी और तुम्हारी शादी पाकिस्तान से ही होगी और ये मेरा आखिरी फैसला है। मौज़म साहब गुस्से से बोले। आलियान कुछ बोलने ही वाला था, वो अपने कमरे में चले गए। मुझे यकीन नहीं हो रहा मेरा इतना फर्माबरदार बेटा ऐसा कुछ कर सकता है। अमेरिका में रहने के बावजूद हमने यहाँ की रवायात की तुम दोनों को हवा भी नहीं लगने दी। बहुत शुक्रिया हमारी ये गलतफहमी दूर करने के लिए। लारेब बोली, मॉम मेरी बात समझने की कोशिश तो करें। अगर बात मज़हब की है तो वो इस्लाम कबूल करने को तैयार है, बिल्कुल हमारे कल्चर के मुताबिक ही रहने को तैयार है। वैसे भी आजकल नस्ल और कौमियत कौन देखता है? आलियान तासुब से बोला। आलियान, इसके लिए और हमारे कल्चर के लिए में बहुत फ़र्क है। मुझे मजबूरी में अपनाना और दिल से इसको कबूल करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। इस्लाम इस बात की इजाज़त नहीं देता कि कोई किसी भी मजबूरी या ज़बरदस्ती अपना मज़हब तब्दील करे। इस्लाम में जबर नहीं है। मैं या तुम कौन होते हैं इसे मजबूर करने वाले? वो तो मजबूरी में इस्लाम कबूल करेगी ना। वो तो तब तक मुसलमान नहीं हो सकती जब तक वो दिल से तौहीद और रिसालत का इकरार नहीं कर लेती। तुम समझते रहे हो ना मैं क्या कह रही हूँ? वो आलियान को बोलने का मौका दिए बगैर अपने कमरे में चली गई थी। आलियान ने दिल में ये सोच लिया था कि वो किसी भी तरह अपने वालिदैन को इस शादी के लिए मना कर रहेगा। वो इनकी मर्ज़ी के बगैर अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ नहीं कर सकता था। वो ये इरादा कर चुका था और किसी भी तरह ये शादी करके रहेगा। ये सोचते ही कमरे से निकल आया था और अपने दोस्त जामिन की तरफ चला गया था कि वो इससे कुछ मदद ले सके। जिस बात का डर था वही हुआ। आपने देखा क्या कहा आलियान ने? मुझे इससे ये उम्मीद ना थी। मैं चाहती थी कि आलियान की शादी पाकिस्तान से हो। हमें अब किसी लड़की की तलाश शुरू कर देनी चाहिए। मैं अभी शगुफ्ता आपा से बात करती हूँ। इनकी सानिया भी तो थी, लेकिन हमसे देर हो गई। इसकी तो शादी तय हो चुकी है। लारा बोली, सुबह सही कह रही हैं आप हमें जल्दी कुछ करना होगा वरना ये ना हो कि हमें देर हो जाए। मौज़म साहब बोले, ये मंज़र है लॉस एंजल्स का, कैलिफोर्निया रियासत हाई अमेरिका की एक मुस्लिम कॉलोनी के एक बड़े शानदार घर का, जहां डॉक्टर मौज़म आलिम साहब अपनी बीवी लारैब मौज़म आलिम जो कि ख़ुद भी एक डॉक्टर हैं अपने 2 बेटों के साथ रहते हैं। इनका बड़ा बेटा आलियान मौज़म जो कि अपने बाप के नक्शे कदम पर चलते हुए डॉक्टर और एक बहुत बड़ा सर्जन बना। आलियन काफ़ी हैंडसम था, सफ़ेद रंग, ऊंचा कद, बाकायदा वर्जिश की वजह से डील ढोल जहानत से चमकती आंखें और ऊपर से इसकी संजीदा तबीयत इसे और पुरकशिश बनाती है। इसका शुमार शहर के बेहतरीन सर्जन्स में होता था और इसका छोटा भाई जो कि 10th स्टैंडर्ड में था। लारेब और मौज़म साहब को बेटी की भी ख्वाहिशें थी, लेकिन खुदा को जो मंजूर हो, इसलिए वो जल्द से जल्द आलियान की शादी करवाना चाहते हैं। लेकिन आलियान तो एक गोरी से शादी करना चाहता है जो कि इसके वालिद को मंजूर नहीं था। डैड नहीं माने। आलिया ने उदासी से अपनी बेस्ट फ्रेंड को बताया। जामिन जो कि इसका कुलीग भी था, मैंने भी तो तुझे पहले ही कहा था कि अंकल नहीं मानेंगे, लेकिन तू कहता था कि वो मेरे बेस्ट फ्रेंड हैं, इनकार नहीं करेंगे, लेकिन तू मेरी सुनता कहाँ है? वो उदासी से बोला।
لیکن دل ہی دل میں بہت خوش تھا کیونکہ اسے میڈی بالکل نہیں پسند تھی، وہ بہت ہی چپکو تھی، ہر وقت آلیان کے ساتھ چپکی رہتی تھی۔ اچھا یہ چھوڑ کچھ کھاتے ہیں، وہ ابھی باہر کیفے میں بیٹھے تھے کہ آج سنڈے تھا اور ہاسپٹل سے آف تھا، تو موقع دیکھ کر آلیان نے بات کی جس کا ریئیکشن وہ دیکھ چکا تھا۔ لاہور، امی کیا آپ بھی بھاؤ تاؤ کرنے لگ جاتی ہیں؟ میں نے آج کے بعد آپ کے ساتھ مارکیٹ آؤں گی ہی نہیں، آپ کو جو میں کہتی ہوں وہ تو لے کے دیتی نہیں ہے، مجھے اینول ہی مارکیٹ میں گھماتی رہتی ہیں۔ چاہت چڑھ کر بولی، جو کہ ابھی ابھی امی کے ساتھ مارکیٹ سے گھر لوٹی تھی، جو کہ کچھ گروسری کرنے گئی تھی، اور ہمیشہ کی طرح امی نے اسے پورکی مارکیٹ میں گھمایا تھا جو کہ اسے بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ شاید وہ پہلی لڑکی تھی جسے شاپنگ سے سخت چڑ تھی۔ زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، ہر وقت تو کھیل کود یا اس ڈبے میں لگی رہتی ہے۔ عافیہ غصے سے بولی، امی اسے موبائل کہتے ہیں۔ چاہت نے ٹوکا، ہاں ہاں وہی موبائل، مجھے زیادہ سکھانے کی ضرورت نہیں، ذرا سا کام کہہ دو تو تمہیں موت آتی ہے کہنے سے، لیکن کسی سے لڑنے کو چھوڑ دو تو سارے محلے کو پیسٹ دو۔ عافیہ نے پھر غصے سے کہا، ادریس صاحب کے گھر معمول کے مطابق پانی پت کا میدان سج چکا تھا اور ادریس صاحب بس دونوں ماں بیٹی کی جنگ دیکھ رہے تھے جو کہ ہر روز چھڑ جاتی تھی۔ وجہ چاہت کی حرکتیں جس سے عافیہ غصے میں تھی۔ چاہت، میری چاہت، سیدہ شاہ، قسط نمبر 3۔ چاہت یوں تو نہ وٹ کل تایا ابو آئے تھے؟ ثانیہ ایکسائٹمنٹ میں سے بولی۔ ثانیہ اور چاہت دونوں بیسٹ فرینڈ تھیں، دونوں کی دوستی اسکول سے یونیورسٹی تک قائم تھی، لیکن کیونکہ چاہت جیسی آفت کی اس کے علاوہ کوئی اور نہیں برداشت کر سکتا تھا۔ اس نے بہت سے لوگوں سے دوستی کرنے کی، لیکن وہ دوستی 2 دن سے زیادہ نہیں چل پاتی تھی۔ وجہ چاہت کی شرارتوں کے اس کے سارے دوست بھاگ جاتے تھے۔ چاہت اور ثانیہ کی دوستی کافی گہری تھی۔ چاہت اکثر ثانیہ کے گھر جاتی تھی۔ چاہت یونی کے لون میں بیٹھی کوئی اسائنمنٹ بنا رہی تھی اور سخت جھنجھلاہٹ کا شکار تھی۔ جب پاس بیٹھی ثانیہ بولی تو اس نے بیزاری سے جواب دیا، تو اس میں اتنا ایکسائٹڈ ہونے والی کون سی بات ہے یار، وہ کل میرے اور احمر کی شادی کی تاریخ طے کرنے آئے تھے۔ ثانیہ کی شادی اس کے تایازات سے طے تھی، دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے، تو بڑوں نے دیر کیے بغیر ان دونوں کی منگنی کر دی۔ کینیا، کب اور کیسے ہوا اور تم مجھے اب بتا رہی ہو؟ چاہت اس سے شکوہ کرنے لگی، یار یہ سب کل ہوا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، میں کل یونی سے جا کے سو گئی تھی، تبھی تایا جان آئے تھے اور وہ تو صبح ماما نے بتایا۔ ثانیہ بولی، اچھا چھوڑو یہ سب، بتا کب رکھی شادی؟ چاہت نے پوچھا۔ اگلے ہفتے، اس نے جواب دیا۔ کیا، اور تم یونی آئی ہو؟ دماغ تو نہیں خراب ہو گیا تمہارا؟ تمہیں تو مائیوں بیٹھنا چاہیے تھا اور تم یہاں گھوم رہی ہو، کمال ہے ویسے۔ وہ نان سٹاپ شروع ہو چکی تھی، چھٹی کی اپلیکیشن دینی ہی ہے تو آئی ہوں، اور تمہیں دعوت بھی تو دینی تھی نا، اور تم نے ہر حالت میں آنا ہے، میری کوئی بہن نہیں ہے نا، تو اس کی کمی تم ہی پوری کرو گی، ثانیہ نے ایموشنل ہوتے ہوئے کہا۔ تو چاہت بولی، اگر تو نہیں بھی بلاتی تو میں پھر بھی آتی، آخر کو میری سب سے پرانی اور اکلوتی بیسٹ فرینڈ کی اکلوتی شادی جو ہے، اور وہ اپنے جیجو سے خوب سارے پیسے بھی تو اینٹنے ہیں، آخر ان کی اکلوتی سالی جو ہوں۔ دونوں ہنس پڑی۔ اچھا چل، کلاس ہے، چل، کل بھی سر نے باہر نکال دیا تھا، انہوں نے تو جیسے مجھ سے کوئی دشمنی ہے یار، موقع کے تلاش میں ہوتے ہیں تاکہ مجھ سے بدلہ لے سکیں۔ چاہت آنکھیں گھما کر بولی، تو سب پروفیسرز کو کتنا تنگ کرتی ہے، اوٹ پٹانگ حرکتیں کر کے، بالکل بچوں جیسی حرکتیں کرتی ہے۔ ثانیہ بولی، تجھے میں لگتا ہے کہ امی کی روح آ گئی ہے، وہ بھی ہر اسی طرح کہتی ہیں۔ چاہت، تو کب بڑی ہوگی؟ چاہت اپنی امی کے سٹائل میں بولی۔ ثانیہ ہنس پڑی اور بولی، اب چل، کلاس ہے، اب تو میرا مہینہ بعد ہی آنا ہوگا۔ دونوں آرکیٹیکچر ڈپارٹمنٹ کی طرف چل پڑی تھی۔ آج آپا کا فون آیا تھا، کہہ رہی تھی کہ ثانیہ کی شادی کی تاریخ اگلے ہفتے طے پائی ہے۔ معظم صاحب بولے، واہ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ لارا بولی، آپا بلا رہی تھی تو میں نے انہیں کہہ دیا کہ ہم پرسوں آ رہے ہیں۔ معظم صاحب بولے، وہ سب ڈنر کر رہے تھے، سب ڈائننگ پر موجود تھے۔ اس دن کے بعد سے ان کی آلیان سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ ڈیڈ، میں نہیں آ سکتا، نیکسٹ ویک سے میرے ایگزامز ہیں، لیکن مجھے بہت دل تھا ثانیہ آپی کی شادی میں جانے کا۔ عفان بولا، ڈیڈ آپ دونوں جائیں پاکستان، یہاں میں عفان کے ساتھ رکتا ہوں، ہم اسے یہاں اکیلے تو نہیں چھوڑ سکتے نا، ویسے بھی ہاسپٹل میں اب زیادہ پیشنٹس ہوتے ہیں اور ضامن انہیں اکیلے کیسے ہینڈل کرے گا۔
ہاسپٹل میں صرف ہم دونوں ہی سرجن ہیں، تو میرے خیال میں یہی رکتا ہوں۔ عالیہ بولا۔ وہ ویسے بھی نہیں جانا چاہتا تھا، اسے ثانیہ کا بھائی فرحان اور شور شرابہ بالکل بھی پسند نہیں تھا، اس لیے اس نے بہانہ گڑھا تھا۔ لیکن عالیہ لاریب کچھ کہتی معظم صاحب بولے، عالیہ صبح کہہ رہا ہے تم یہیں رکو عفان کے ساتھ، اب یہ شادی کے لیے ایگزامز تو نہیں چھوڑ سکتا، اور ہم اسے یہاں اکیلے بھی نہیں چھوڑ سکتے۔ لاریب خاموش ہو گئی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ معظم صاحب کے دماغ میں کچھ تو چل رہا ہے، ورنہ وہ علی کو یہاں رکنے کا نہ کہتے۔ کھانے کے بعد سب اپنے کمروں میں چلے گئے تو لاریب کچن سمیٹ کر کمرے میں گئی تو ان کے شوہر بیڈ پر نیم دراز کتاب پڑھنے میں بیزی تھے۔ وہ انہیں مشکوک نظروں سے دیکھنے لگی۔ بیگم ایسے کیوں گھور رہی ہو؟ کیا اتنا اچھا لگ رہا ہوں؟ وہ شرارت سے بولے، آپ کے دماغ میں آخر چل کیا رہا ہے؟ آپ نے عالیہ کو یہاں رکنے کی اجازت کیسے دے دی؟ عفان تو حاشر بھائی کے گھر بھی تو رک سکتا تھا۔ آپ جانتے ہیں عالیہ پاکستان نہ جانے کے بہانے بنا رہے۔ وہاں ان کے سامنے بیٹھتے ہوئے بولی، میں جانتا ہوں آپ ابھی اس شدید الجھن کا شکار ہیں۔ آج میں نے ابا سے عالیہ کے رشتے کے بارے میں بات کی، ان کی نظر میں کچھ لڑکیاں ہیں، لیکن اگر یہ رشتے والی بات عالیہ کو پتہ چل جاتی تو وہ کوئی نہ کوئی نقص نکال کے انکار کرتا رہتا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ عالیہ نہ جائے۔ پہلے ہم چل کر کوئی اچھی سی لڑکی دیکھ تو کر لیں اور پھر عالیہ کو بلوا بھی دیں گے۔ معظم صاحب نے اپنی پلاننگ سے لاریب کو آگاہ کیا۔ لاریب حیران ہوئی اس کی باتیں سن کر۔ میں نے پرسوں کی ٹکٹس بک کروا دی ہیں، ہاسپٹل عالیہ سنبھال لے گا اور آپ فکر مت کریں کیجیے، عالیہ کو بہت اچھی لڑکی ملے گی۔ لاریب کو پریشان دیکھ کر انہیں تسلی دیتے ہوئے بولے، کنٹینیو جاری